बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। तोशाखाना के केस में इमरान खान को नाअहल किया गया था और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया था। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अदालत में गया कि जी इनको चेयरमैनशिप से भी हटाया जाए, लेकिन वहाँ लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान के हक़ में फ़ैसला कर दिया और उन्होंने कहा कि आप चेयरमैनशिप से इनको नहीं हटा सकते। लिहाजा वो केस वहाँ ख़त्म हुआ, लेकिन इमरान खान की अपनी भी एप्लीकेशन इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में मौजूद थी, जो कि अज़हर सिद्दीक़ जो वकील हैं उन्होंने ये दायर की हुई थी। आज वो एप्लीकेशन भी निपटा दी गई। हाई कोर्ट ने कहा कि जी फ़ैसला हो चुका है और इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाया नहीं जा सकता। ये एक फ़ाइनल डेवलपमेंट हुई, वरना एक तलवार लटकी हुई थी कि इमरान खान को पार्टी की चेयरमैनशिप से हटाया जाए। अब फ़िलहाल तो ये मैं समझता हूँ कि मामला टल गया, लेकिन एक केस है जो लटका हुआ है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और वो है तौहीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को जारी रखने की इजाज़त दी थी। कहा था कि इलेक्शन कमीशन इस पर अपनी कार्रवाई जारी रखे और फ़ैसला होगा तो ग़ालिबन उसके ख़िलाफ़ फिर कोई अपील वगैरह की जाएगी। सो इस लिहाज से अगर हम देखें तो इलेक्शन कमीशन की मसरूफियात उसी तरह ही हैं कि उनको बाकी पाकिस्तान का तो जो हो रहा है होता रहे, उनको सिर्फ़ एक ही फ़िक्र है कि इमरान खान को उन्होंने किस तरह ज़ेर करना है। वो बेशक ये तौहीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का किस्सा हो या फ़ॉरेन फंडिंग का किस्सा हो, फ़ॉरेन फंडिंग में उनके पास वक्त ही नहीं कि बाकी पॉलिटिकल जमातों का देख सकें, वरना पॉलिटिकल पार्टीज़ का अगर देखें तो इमरान खान के मामलात से कहीं ज़्यादा गंदे मामलात मियाँ साहब के और जरदारी साहब के होंगे, क्योंकि ये लोग फाइनेंशियली तो हमेशा इनके मामलात कभी भी साफ़ सुथरे नहीं रहे। दूसरी जो दो एक और डेवलपमेंट्स हुई वो ये था कि हम काफ़ी अफवाहों पे इस पे ज़िक्र करते रहे, पीछे मैंने व्लॉग्स भी किए कि साउथ पंजाब के जो लोग हैं वो या उसके जो मेंबर्स वगैरह थे जो मुनहरफ भी हुए और दूसरे जो बैठे हुए हैं प्रोविंशियल असम्बली वगैरह में, वो मिल के तो एक अलहदा पार्टी बना रहे हैं जहांगीर तरीन और अलीम खान वगैरह के साथ। उसकी बुनियादी वजह यही थी कि जब नून लीग इनको टिकट नहीं दे रही थी तो इनका फिर मुस्तकबिल यही था कि PTI ने तो निकाल दिया, नून लीग इनको टिकट नहीं दे रही तो ये अपना अलहदा कोई खाता खोल लें, अलहदा पार्टी वगैरह बना लें और उससे अपना काम चलाएं, ताकि ये सियासी एतबार से कहीं ना कहीं नज़र आते रहें, क्योंकि उनका फ्यूचर नहीं, फ़िलहाल उनका मुस्तकबिल नहीं है। राजा रियाज जो कि PTI के टिकट पे जीते और फिर अभी वहाँ पे असम्बली में बैठे हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन बन के, उनको भी अंदाज़ा हो गया है कि वो मुनहरफ हैं और वो अपने मुंह पे बिलावजह कालक मल बैठे। इस वक्त तो वो बिल्कुल हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन, लेकिन नून लीग की जो पॉलिसी आइंदा आ रही है उसमें उनको अपना फ्यूचर ब्लीक नज़र आता है कि नून लीग भी उनको टिकट नहीं देगी और PTI तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये दोनों चीज़ें अगर आप देखें तो बड़ा वाज़े नज़र आ रहा है कि राजा रियाज जो हैं वो मारे गए, उनका फ्यूचर ख़त्म हुआ। अलीम खान जो है उसको भी नज़र आता है कि उसका फ्यूचर ख़त्म हो गया, लेकिन वो इस स्टेज के ऊपर अपने आप को बचा रहा है कि अगर मैं एक्सपोज होता हूँ, मिसाल के तौर पे वो TMLN या किसी भी पार्टी में घुस जाए तो PMLN अगर उसको टिकट नहीं देती तो ज़ाया हो गया। अगर वो इधर नई पार्टी जो बनती है उसमें चले जाएं तो उनकी हैसियत कुछ नहीं होगी, वहाँ पे इलेक्शन जीतने के चांसेस ही नहीं हैं। सो उसने मेरा ख़्याल एक समझदाराना फ़ैसला किया कि फ़िलहाल उसने अलीम खान ने कहा है कि मैं सियासत से अभी बाहर हूँ, मैं सियासत नहीं कर रहा, मैं रफ़ाए आमा के कामों पे तवज्जो दे रहा हूँ, मैं अपनी कोई फाउंडेशन बनाई हुई है उसको चलाने का काम कर रहा हूँ। सो इसका मतलब ये है कि वो मैदान से भाग गया है, ये देख के कि इस मैदान में उसकी पजीराई कतन नहीं है। उन्होंने इमरान खान के साथ बेवफ़ाई तो करके देख ली, लेकिन बेवफ़ाई के नताइज अब उनसे संभाले नहीं जा रहे और ले दे के एक जो चैनल उसने बनाया समाचार TV जो उन्होंने ख़रीदा, उसमें अब यही है कि उस पे जो प्रोपेगेंडा एंटी इमरान है, तवज्जो सारी उसी पे है कि इमरान खान को बदनाम किया जाए।
جو میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی عوام کی سوچ پہ کچھ اثر پڑتا ہے۔ پاکستان کے عوام انفیکٹ عمران خان کے ساتھ اس طرح ہیں جیسے وہ آپ یوں کہہ لیجیے کہ یہ ان کی ضد ہے کہ جی آپ جو جی چاہے کہتے رہیں، ہم نے ووٹ دینا ہے عمران خان کو۔ سو یہ وہ چیز ہے جو کہ میرا خیال ہے علیم خان کو جس نے ڈٹر کیا، پیچھے ہٹا، اور یہی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے جہانگیر ترین غالباً یہ پارٹی کا اعلان نہیں کر رہے، ورنہ ساؤتھ پنجاب کی پارٹی بن جانی تھی، لیکن ساری تیاری کی ہوئی تھی۔ ایک اور جو شخص اسی طرح پی ٹی آئی سے خوار ہو کے نکلا وہ ہے گورنر جو تھا پنجاب کا چودھری سرور۔ اب چودھری سرور صاحب جو ہیں وہ نہ 3 میں رہے نہ 13 میں، ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا، کسی پارٹی میں وہ آج نہیں ہیں۔ روز وہ یہ کہانی سناتے ہیں کہ میں سوچ بچار کر رہا ہوں کس کو جوائن کروں، کیا کروں، لیکن جوائن کرنے کا مطلب تبھی ہے کہ اگر آپ کا کوئی مستقبل ہو۔ مستقبل آپ کا ختم ہو گیا جب آپ نے عمران خان کو دھوکہ دیا، تو اپنے مستقبل پہ آپ خود لات مار بیٹھے۔ اس وقت ان کا خیال تھا کہ میں گورنر اور پھر پتہ نہیں کیا مجھے کیا مل جائے گا، باہر نکلوں گا تو میری کتنی وقت ہوگی، جو صفر ہو گئی۔ انہوں نے بھی انٹرویو وغیرہ دیا تو بہانہ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں، یا ان کی بات میں درست وہ کچھ سچائی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی اصل مسئلہ تھا بزدار۔ پنجاب میں انہوں نے کہا جی کہ بزدار کی پرفارمنس کچھ نہیں تھی، جس کی وجہ سے ہمارے وہاں پہ حالات خراب تھے، اور پارلیمنٹ میں بھی ہمارے اکثر لوگ اور وزراء بھی وہ عثمان بزدار سے تنگ تھے، نالاں تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ ان کی پرفارمنس نہیں۔ پھر یہاں تک انہوں نے کہا کہ مجھے اکثر لوگوں نے، خاص طور پہ حفیظ پاشا صاحب کی انہوں نے بات کی، کہ انہوں نے کہا کہ یہ 10-11 کروڑ کا صوبہ ہے پنجاب، اگر یہ بزدار کے ہاتھ اسی طرح رہا اور یہ تو کر کچھ نہیں رہا تو پارٹی تو ختم ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، پی ٹی آئی کا تو یہاں نام و نشان نہیں رہے گا۔ سو اس کا کیا کیا جائے؟ لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو اس چیز پہ قائل کرنا بڑا ہی مشکل تھا کہ اس کے بزدار کی جگہ کوئی اور آ جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل باجوہ نے بھی اپنے جو بیانات وغیرہ دیے ہیں، بعد میں چودھری جاوید چودھری نے اس پہ مضامین وغیرہ لکھے ہیں، اس میں بھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ عثمان بزدار جو ہے یہ کئی چیف سیکرٹری بدلوا بیٹھا تھا، کئی آئی جی پولیس جو ہے وہ تبدیل کروا بیٹھا تھا۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے بھی عمران خان کو یہ مشورہ دیا تھا کہ 3-4 آئی جی اور 3-4 چیف سیکرٹری یا 5 چیف سیکرٹری بدلنے کی بجائے ایک عثمان بزدار کو بدل کے دیکھیں، آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ سو میرا خیال ہے کہ اس میں بہت سارا کچھ عمران خان کے اپنے لیے بھی ہے کہ تجزیہ کرے، اپنی غلطیوں کو ڈھونڈیں، کیونکہ یہ غلطیاں ہی ہیں جو آگے اگر لے کے چلے تو پھر اگلا ٹینیور بھی آپ کا اچھا نہیں ہوگا، آپ کے لیے مسائل ہوں گے۔ سو بہتر یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر یہ جو ایک کہنے کو تو یہ جاوید چودھری نے جو مضمون لکھا اس میں انہوں نے 3 نام لیے تھے کہ یہ خاتون اول کا کہا، بزدار کا کہا، اور وہ جو شہزاد اکبر تھا اس کی بات کی۔ شہزاد اکبر ایک واقعی غلط چوائس تھی اور بزدار بھی غلط چوائس تھی۔ اب خاتون اول کے معاملات بھی ایسے ہی ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں جن سے سبق سیکھنا ہوگا، جن سے آپ نے اپنا تجزیہ کر کے بیٹھ کے سوچ بچار کریں کہ میں نے مار کھائی کہاں پہ۔ آج چودھری سرور یہ کہہ رہا ہے کہ میں جو حالات دیکھ رہا تھا اس میں میں یہ سمجھتا تھا کہ اگر عثمان بزدار کی بجائے ایک مضبوط وہاں پہ وزیر اعلیٰ لگا دیا جائے جو پولیٹیشین ہو، اچھا ہو، تو اگلے 10 سال تک پنجاب سے کوئی بھی عمران خان کو ہلا نہیں سکتا تھا۔ یہ دعویٰ ان کا ہے کہ سب تک درست ہے، لیکن ایک چیز ڈیفینیٹلی ہے کہ عثمان بزدار کے معاملے میں ہر کوئی نالاں تھا، اور ہر کسی نے عمران خان کو اس کے بارے میں قائل کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا مسئلہ تھا، کیا وجہ تھی۔ خاتون اول کا کوئی ان کو اشارہ تھا یا کسی اور کی مجبوری تھی، کوئی ایسی چیز تھی جس کی وجہ سے وہ اس کو ہٹانے کو تیار نہیں تھے۔ نتیجہ یہ کہ یہ کام بالآخر پی ٹی آئی کی اپنے زوال اور اپنی تباہی کی طرف لے گیا پی ٹی آئی کو۔ اب آئندہ کے لیے ڈیفینیٹلی ضرورت ہے کہ آپ تمام معاملات کو دیکھیں، اپنی غلطیاں، یہ وقت ہے کہ آپ الیکشن سے پہلے اپنی انرجیز کو قائم رکھیں اور تجزیے کریں اپنے سارے 3.5-4 سال کی کارگزاری کے، کہ کہاں آپ نے غلطیاں کی، کیا ہوا، اور وہ ڈسکرائب کر کے رکھیں، ان کے بارے میں پلاننگ کریں تاکہ آئندہ اس طرح کی غلطیاں نہ ہوں۔
اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔